تمہارے سینے میں نہیں آیا یہ وقت کے یزید کے منہ پہ تماچا بن کے برستا ہے آج عاشورا ہے اس کی بنیاد اگر ہم دیکھیں تو 1400 سال پہلے رجب کے مہینے میں 26 کی تاریخ تھی دربار ولید نہ تھا دربار میں حسین ابن علی تھے اور ولید حسین ابن علی سے کہہ رہے تھے اے حسین یزید آپ کی بیعت چاہتا ہے لیکن حسین نے ایک ایسا جواب دیا جو ہر ایک نظردار کے سینے پہ لکھا ہوا ہے اور جو نام نبی مٹ سکتا ہے اور نہ کبھی مٹے گا اور میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے کربلا لے لیا اور وہاں پہ صدائے ہم میں نے سنا جب حسین ابن علی نے ہم بن ناصر ننصرنا کہا تو میں نے تلوار اٹھائی لیکن حسین نے نہیں تلوار کی ضرورت نہیں تلوار کی ضرورت نہیں تلوار کی ضرورت نہیں مجھے وہ لوگ چاہیے جو میری علم کو روشن کرے جو میرے مشن کو آگے بڑھائے آج ہم مجلسوں موقع مناتے ہیں جلوس عظام میں شرکت کرتے ہیں اس کی بنیاد کیا ہے قرآن گواہ ہے جب حضرت ابراہیم کو آگ پہ پھینکا جا رہا تھا تو ایک پرندہ اپنی چونچ میں پانی لے کر آ رہا تھا اور پرندوں نے اس کا راستہ روک کے کہا رک یہی پہ رک کہاں جا رہا ہے تو اس پرندے نے کہا میں آگ پہ پانی ڈالنے جا رہا ہوں پرندوں نے کہا یہ سال کی بکریاں کہیں کی ہوئی ہے آگ نیبو میں لگی ہوئی ہے تیرے ایک قطرے سے تو آگ نہیں بجھے گی مریض نے کہا ہاں یہ مجھے بھی پتا ہے میرے ایک قطرے سے آگ نہیں بجھے گی لیکن میں خدا کو بلا بنا رہا ہوں میرا تعلق ابراہیم سے ہے نمرود سے نہیں اسی طرح ہم خدا کو بلا بنا رہے ہیں ہمارا تعلق حضرت امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ہے زندہ ہے رہبر کی شکل میں